अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक है। बड़ी इंटरेस्टिंग सूरत हाल है जी। और मार्केट में जो इंसान हर एक बंदा अपना तबसरा कर रहा है जिसको जो नज़र आ रहा है इस वक्त, जो फ्यूचर के बारे में जो बहुत ज़्यादा लोग वरिड हैं, फ़िक्रमंद हैं, वो ईरान और इसराइल और अमेरिका के इस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से हैं कि ये अगर जंग बढ़ गई तो क्या होगा। जिस तरीके से इसराइल ने अटैक किया है, बेबुनियाद लग बात है कि बस मुझे डर है कि ये कल एटम बम बना लेगा तो मेरे लिए ख़तरा होगा, लिहाजा मैं इसके ऊपर चढ़ दौड़ता हूँ। और पूरी वेस्ट ने और अमेरिका ने जिस तरीके से उनकी गवर्नमेंट्स ने उनका साथ दिया है, तो वो भी एक जो है ना लम्हा फिक्री है। तो जो डेमोक्रेसी है, जो वर्ल्ड डेमोक्रेसी है, वो जो है ना डाउटफुल हो गई है। और बड़ी जो जंगें जो होती हैं उनकी वजह भी असल यही होती है कि इदारे कमज़ोर हो जाते हैं। जैसे लीग ऑफ नेशन थी, वो क्यों हुई कमज़ोर? उसके बाद जो है ना ये बनाई यूएनओ ने भी जो है ना अपनी अफादियत बिल्कुल खो दी है, मट्टी करके रख दी है। पहली बात तो ये है कि ये जो उसकी जनरल असम्बली है, उसके अंदर ये जो वीटो के जो 5 वोट हैं, इनको जो इख्तियार हासिल है वही बिल्कुल जो है ना आप कह लें कि गैर मुनसिफाना है। तो उसका इस्तेमाल, और फिर इसराइल जैसा एक जो है फितना दुनिया में खड़ा किया गया और उसकी फिर हिफाजत की गई, और वो अपना फितना फैलाता जा रहा है। और उस फितने की कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो जाहिर हैं, कुछ चीज़ें जो है वो जाहिर नहीं हैं। तो उसके बाद जो है ना यूएनओ तो बिल्कुल ही फारग हो गया हुआ है। और अभी हम देखते हैं कि प्रेशर में आके ट्रंप ने जनाब अंदर एक तमाशा लगाया हुआ है यूएसए के अंदर। चंद एक सेनेटर्स कह रहे हैं कि जनाब इसने आइन को तोड़ दिया है और लिहाजा मुआवजा होना चाहिए। लेकिन ये ड्रामा इनका बहुत पुराना है। ये हमेशा से जो है ना ऐसे ही डिस्ट्रैक्ट करते हैं कि कहते हैं काम डाल दे, हम शोर डाल देंगे, और ये इसी तरीके से करते रहते हैं। तो ये बात समझ में आई कि हालात जो उनसे है ना ये किसी गलत तरफ जा रहे हैं। अब मैं आपको एक वजाहत के साथ बात बताऊं। ख्वाजा आसिफ का जो कल की स्टेटमेंट है वो इतनी कि ज़्यादा बेहतरीन है। उसके ऊपर बजाय कि फोकस करें, पाकिस्तान का जो मीडिया है वो बजाते खुद जो है ना गुमराह हुआ है। और वो लोग गुमराह हुए हैं जो बहुत अच्छे दानिश्वर हैं, ईमानदारी से काम करते हैं। बेशक उनकी सोच में फ़र्क हो सकता है। देखें, सबको एक बात नज़र आ गई है कि ईरान के बाद जो है ना किसी एक और की बारी है, फिर इसकी किसी और की बारी है। छोड़नी नहीं है इन्होंने किसी को, इस काबिल ही नहीं छोड़ना। लेकिन अल्लाह का बड़ा शुक्र है, तुर्किया हो गया, पाकिस्तान हो गया, मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, ये वो कंट्रीज़ हैं, हालांकि उनकी साइड्स और उनके मामलात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। ये वो कंट्रीज हैं कि जो अपने पैरों पर खड़े हुए हैं अभी तक। अच्छा, सऊदी अरब और बाकी ये जो यूएई वगैरह हैं, ये आप समझ लें कि इनके डायनामिक्स बिल्कुल डिफरेंट हैं। लेकिन ये भी मजबूर नज़र आते हैं। यानी कि जब से ये यूएई ने जहाज़ भेजा है इसराइल में, इसराइलियों की इमदाद के तौर पे, तो आप समझ लें कि बहुत ज़्यादा अपने आप को मुतनाज़ा किया। ये बिल्कुल ऐसा नहीं करना चाहिए था। पाकिस्तान की जो ये अब कह लेंगे ट्रंप को ये जो नामजद किया ना, ये एक कोशिश थी कि यार हम ये भी कर देते हैं, बाद अगर कौन सा फर्क पड़ता है, हमने कर दिया। इसमें एक नियत नजर आती है। लेकिन उसमें 2 दिन का टाइम भी मिला और ऐसी सूरत हाल हुई थी, या फिर वो टाइम दिए ही नहीं उन्होंने। लेकिन इसके बावजूद जो है ना बहुत अच्छा रहा। बहुत सारी चीजें मैं अब आपको बताता हूँ। देखें, गाड़ी एक दफा बननी थी, बन गई। अब गाड़ी के ऊपर डुप्लीकेट्स आएंगे। पहली गाड़ी जो बनी थी ना वही बनी थी। अगर वे कोई कहे ना कि यार ये फलाने ने गाड़ी बना ली है, फलाने ने गाड़ी बना ली है, फलानी नई कंपनीज आ गई हैं गाड़ी बनाने वाली, तो कॉपीराइट ये वो नहीं हो सकता। तो क्या बनाएंगे, मतलब क्या छकड़ा बनाएंगे? अब गाड़ी ही बनेगी। मोटरसाइकिल बननी थी, बन गई। रक्षा बनना था, बन गया। फिर वो 6 व्हीलर्स आने थे, आ गए। अब क्या करें, डंपर्स के बाद और क्या होगा? इसकी मॉडर्न आ जाएंगी शक्लें, यही, और वो होती जा रही हैं। अच्छा, एरोप्लेन बनना था, बन गया। वो सुपर सोनिक भी बन गए, सब सोनिक भी बन गए, जो पंखे वाले थे वो भी बन गए। ठीक है, अब उसके बाद होगा क्या? ये टेक्नोलॉजी इसी तरीके से जो है ना अपग्रेड होती रहेगी। लेकिन नई टेक्नोलॉजी भी आई हुई है मैदान में, लेकिन वो जरा सी हाइड है। और उसका हाइड रहना इसलिए कि वो परफेक्शन नहीं है उसके अंदर। तो उसके अंदर भी जो है ना आप कह लें कि पाकिस्तान भी लगा पड़ा है। उसको भी पता है कि यार ये क्या टेक्नोलॉजी है,
اور کس طریقے سے، جیسے کہ پاکستان نے جن طیاروں کو لاک کیا، یہ ایک ٹیکنالوجی کی ماڈرن شکل ہے. یعنی کہ انڈیا اور پاکستان کے کانفلکٹ میں 6 اور 7 کی رات کو جس طریقے سے طیاروں کو لاک کیا ہے، یہ ریڈارز اتنے کارآمد نہیں تھے لیکن پاکستان نے بنائے ہوئے تھے. یہ پرانے ریڈارز کے تھرو جو ہے نا یہ کام ہوا ہے، لیکن اس کی ایڈوانس شکل تھی، اس کو اپ گریڈ کیا ہوا تھا اس لیے کہ ان کے اوپر پابندیاں نہیں تھیں. جو امریکہ دیتا ہے یا برطانیہ یا یورپ سے جو چیزیں ملتی ہیں ان کے اوپر پابندیاں ہوتی ہیں کہ آپ اس کو اپ گریڈ نہیں کرو گے، اس کو اسی صلاحیت پہ چلاؤ گے. اگر آپ چلاؤ گے تو ہمیں پتہ لگ جائے گا، اور اگر تم چلاؤ گے اور ہم نے بعد میں چیک کر لیا تو اتنے جرمانے ہوں گے، یہ ہوگا وہ ہوگا. تو یہ بالکل جو ہے نا یہ یورپ اور امریکہ کی مارکیٹ جو نا تباہ ہو چکی ہوئی ہے کہ کسی کو آگے بڑھنے کی اجازت ہی نہیں ہے. لیکن نیا آپ دیکھیں کام چائنیز آ چکے ہوئے ہیں اور دیگر بہت سارے ممالک ہیں، وہ دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے اگر آپ کر سکتے ہیں تو کر لیں، ہم آپ کے کٹیں دے دیں گے، اس ریٹ پہ دے دیں گے، آپ اپنی حفاظت کریں، خود کریں. اس لیے کہ یہ اپرچونٹی دیں گے تو پھر آگے بڑھیں گے نا. تو مل رہی ہے، پاکستان نے اس سے فائدہ اٹھایا. اب دیکھیں میں ایک نئے موضوع تو نہیں، اب ہے پرانا ہی لیکن نئے کی بات کرنے لگوں. میں وہ بندہ ہوں جس نے بار بار بتایا تھا کہ پاکستان کی جانب سے یہ، کیونکہ ڈپلومیسی یہی ہوتی ہے نا کہ انفارمیشنز پاس کر رہتے ہیں، فزیکل یا آن فوٹ جو انسان ہیلپ نہیں کرتے، بلکہ جیسے ایران کو ہر جگہ پہ جو نا مقدمہ جتوایا کہ ٹھیک ہے بلڈنگیں گرا رہا ہے تو کون سا اسرائیل کو روکا تم نے، وہاں پہ جا کے سب خاموش ہو جاتے تھے. اسرائیل یہ بات نہیں کر سکتا تھا لیکن پاکستان کر سکتا تھا. ہر مقام پہ یہ اس کا ایشو ہی نہیں بننے دیا کہ یہ بڑی چھوٹی جو مرضی بلڈنگیں گراتا رہے، شہر تباہ کرے، لیکن ایران جو ہے وہ شہر تباہ کرے، نو پرابلم. اس لیے کہ ایک ملک کھڑا ہوا اور وہ وہی نیوکلیر پاور کھڑا ہوا، وہ یہ کہہ رہا ہے کہ یار تم دیکھو تو صحیح فلسطین میں یہ کر کیا رہے ہیں، غزہ میں انہوں نے حال کیا کیا. کتنے 34 ہاسپٹل تھے غزہ میں، ایک بھی نہیں ہے، سب کے ختم کر دیا. ہر روز 150 بچوں کو مارتا ہے، گھنٹیاں بجاتے ہیں کہ آؤ کھانا لے لو، وہ نکل کے آ جاتے ہیں. وہ اپنے مطلب بھوک نہیں برداشت ہوتی، وہ نکل آتے ہیں، ان کو گولیاں مارتے ہیں. یہ انسانیت ہے، یہ ویسٹ کی انسانیت ہے، یہ امریکہ کی انسانیت ہے. اس کے اوپر کوئی آواز نہ اٹھائے. اور یہ یو اے ای کے جہاز ہیں کہ یہ وہاں پہ جانے چاہیے یا اسرائیلیوں کو جانے چاہیے. تو یو اے ای بھی جو ہے نا بڑا اچھے طریقے سے جو ہے نا اس معاملے میں پھنسا ہوا ہے. اب میں بتاتا ہوں آپ کو کہ جو امریکہ نے جو اپنا فلیٹ بھیجا اور جس طریقے سے ہوا، بتایا کہ 100 سے زائد طیارے تھے اور جو اس ٹائم جو انٹر ہوئے عراق کے اندر، انہوں نے اپنا مشن کیا اور اس کے ساتھ جو ہے نا آبدوزوں سے جو ہے نا میزائل بھی آئے اور انہوں نے ہٹ کیا. لیکن امریکہ کہتا ہے ہمارا مشن بڑا سکسیسفل رہا. ایران کہتا ہے کہ جناب ہمیں اتنا فرق نہیں پڑا. اور یہ ساری صورتحال چل رہی ہے. آپ کو بار بار ایک بات بتائی، یہ بھی میں کوئی پرانی نہیں باتیں بتا رہا، 1 ہفتہ پہلے کی بتا رہا ہوں. آپ ذرا دیکھیں پرانے بلاگز کہ پاکستان نے بتایا تھا کہ یہ فائٹرز آئیں گے آپ کے B-2 یا آتے یا B-52 آتا ہے، جو بھی آتا ہے، یہ نیچے پڑے ہوئے ہوں گے، آپ نئے ایک مصیبت میں پھنس جائیں گے. اور ایسا ہی ہوا، پورے معاملات طے کر کے امریکہ نے اپنی عزت بچا کے نکل گئی ہے. لیکن اس وقت میں یہ بات کہہ رہی ہے کہ امریکہ ایک دفعہ پھر آئے گا نا، پرابلم میں آئے گی. اور جو آپ کہہ لیں F-35 جو ان سے نا گرائے ہیں، اس کے بارے میں بھی یہ ہے کہ وہ بتایا ہے کہ ہمارے پاس ایسی صلاحیت موجود ہے، یا باہر والوں نے بتایا کہ یہاں پر اس میدان میں جو ان سے نا ایسا موجود ہے. لیکن سب کو طے کیا گیا، کچھ عزت دار راستہ نکالا گیا. نیتن یاہو جو نا دوبارہ گریا کے اوپر پہنچا ہوا ہے، وہ اپنی جو نا معاملات کر رہا ہے. معاملات بہت کلوز ہیں. پاکستان اس وقت میں بہترین دنیا کے اندر جو نا ایک اپنا مقام بنا رہا ہے، کیونکہ سب پھنس گئے ہوئے ہیں، سب کے سب پھنس گئے ہوئے ہیں. پورا ویسٹ پھنسا ہوا ہے، امریکہ پھنسا ہوا ہے. وہ آپس میں ایک ہیں، انہوں نے ان کی جو باتیں ہیں، جو معاملات ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم آپس میں ایک دوسرے سے اختلاف رکھیں گے، لیکن باہر کے معاملات میں باہر کون ہے؟ یعنی کہ یہ جو کرسچن وائٹ اسکن کرسچن کمیونٹی ہے، یہ اپنے آپ کو ایک سمجھتے ہیں. ان کے اندر کچھ 2-3 جو ہے نا باہر کے بھی آئے ہوئے ہیں اگر نیٹو کے اندر، تو منٹ میں جب ضرورت پڑے گی نا ان کو نکال کے باہر کر دینا. یہ ان کا خام خیالی ہے ترکی کی یا کسی کی کہ یہ ترکی کے لیے کھڑے ہوئے. ترکی کو ان کے لیے کھڑا ہونا ہوگا، لیکن جب ہوگا فلانی شک، فلانا لا، فلانا چیز، اور یہ باہر کچھ بھی نہیں ہے. یہ خام خیالی ہے ترکیہ کی کہ وہ ہمارے لیے کوئی کچھ کریں گے.
تو بہرحال دیکھتے ہیں، ڈرامہ بہت اچھا لگا ہوا ہے، ٹیکنالوجی ہوتی ہے، اس کا استعمال ہوتا ہے. پاکستان اس وقت میں بہترین طریقے سے پتے کھیل رہا ہے، ماں سوائے اس کے کہ پاکستان کے اندر ایک پی ٹی آئی ایک فتنہ ایک پیدا ہوا ہے اور ان کو کوئی ہوش نہیں ہے، ماں سوائے اس کے کہ اپنی ذاتی سیاست کے کہ ہم نے جناب ایک جانور ان کے لیے کریٹ کر دیے گئے، وہ جانور اس کے لیے دھمالے ڈالتے ہیں. ابھی ان کی تعداد بہت کم ہے، کمزور ہیں اور ان کو پھینٹی پڑتی ہے، وہ پیروں پہ نہیں کھڑے ہوتے، کاز کے لیے کھڑے ہوتے. پی ایم ایل این پہ پھینٹی پڑی تھی، فائٹ کرنی کی تھی، کارکن نے کی تھی. لیڈر کہہ رہا تھا کہ خاموش ہو جو، کارکن باز نہیں آ رہا تھا. یہاں پہ اس کو بالکل الٹ ہے، یہاں پہ لیڈر کہتا ہے مرو اور کارکن کہتا ہے ہم نے باہر نہیں آنا. زمین و آسمان کا فرق، یہ ہوتا ہے کاز کے لیے لڑائی. بہت شکریہ، اللہ حافظ.